یا اللہ پاک اس پیشی پر آدم ان صاحب کو بری کر دے یا اللہ، یا اللہ اپنے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے خالق اللہ، یا مالک اللہ، یا رازق اللہ، یا رحمان اللہ، ربی انی مغلوب فانتظر، یا اللہ یا اللہ جو غلطی کتائی ہوگی میں مالک کو معاف کر دے، یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، یا اللہ پاک کو بحال کر دے میں مالک اللہ،